बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 जनवरी 2026 रोज़ जुम्मत मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। छुट्टियों में निजरान के पार्क्स और बागात फैमिली के लिए पुरकशिश मकामात बन के। सऊदी अरब में स्कूलों की छुट्टियों के दौरान निजरान के इलाके में पार्क सियाहत के शौकीन अफराद और फैमिलीज़ के लिए पसंदीदा मकामात में तब्दील हो जाते हैं। उसकी बड़ी वजह यह होती है कि निजरान के ये मकामात टूरिस्ट में मकबूल हैं और उनके तफरीही पहलुओं में हर उम्र के अफराद के लिए कुछ ना कुछ लुत्फ़अंगेज़ जो बात है वो मौजूद होती है। निजरान के इलाके में 3 बड़े पार्क हैं, 65 बागात, पैदल चलने की 20 गुजरगाहें जबकि 5 अवामी स्क्वाड्स हैं। एसपी के मुताबिक इन जगहों पर लोग आम तौर पर दोपहर के बाद या शाम के आगाज़ पर आते हैं जब मौसम मोतदिल होता है। आने वाले कुदरती हुसन, सब्ज़े के दरमियान खुशगवार लम्हात, फैमिलीज़ के लिए बैठने के इंतज़ामात और अवामी जो रेस्टोरेंट्स हैं, साइकिलों के लिए मखसूस लाइन्स हैं और बच्चों के लिए खेलने की जगहों और अवामी सहूलियात से फ़ायदा उठाते हैं। और निजरान रीजन की बल्दिया ने छुट्टियों के दौरान तफरी और आराम की गर्ज से आने वालों के लिए महफूज और तफरीही माहौल फ्राहम करने की तैयारी कर ली है। गुज़श्ता कुछ दिनों से बल्दिया ने तकरीबन 8,10,000 स्क्वायर मीटर सब्ज़ाजार को बहाल किया है। 6,200 दरख्तों की जो है वो कटिंग की गई है और 110 नए पौधे और झाड़ियाँ लगाई गई हैं। मस्जिद कुबा में एक साल के दौरान 26 मिलियन से ज़्यादा ज़ायरीन की आमद। मदीना मुनव्वरा जो है उसकी मस्जिद कुबा में गुज़श्ता जो साल है उसके दौरान अंदरूनी और बैरून मुल्क से आने वाले जो ज़ायरीन हैं उनकी तादाद 26 मिलियन से तजावज़ कर गई है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक जो है मदीना मुनव्वरा जो तरक्याती अथॉरिटी है उसने कहा जहां शहर पुरनूर में कई तरक्याती जो है मंसूबे मुकम्मल किए हैं वहां मस्जिद कुबा की जो तोसी है उसके हवाले से भी जामे मंसूबे पर काम किया गया है। और इसके अलावा जो है मंसूबे के तहत 2,500 मुरबा मीटर बैरूनी सहनों की तज़ीन व आराइश के अलावा एसी और बैरूनी सहनों में नमाजियों की सहूलत के लिए 150 छतरियाँ नस्ब की गई हैं। मस्जिद के सोती निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल 160 लाउड स्पीकर लगाए गए। इसके अलावा सहनों में 3,000 मुरबा मीटर रकबे पर कालीनों का इंतजाम किया गया। सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट के तहत ज़ायरीन को हर मुमकिन सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाना है ताकि वो शहर मुक़द्दस में सुकून से क़याम कर सकें। याद रहे कि मस्जिद कुबा और उसके सहनों में तोसी की जा रही है। मस्जिद की गुंजाइश को 66,000 नमाजियों तक बढ़ाया जा रहा है। मंसूबे का मकसद मस्जिद कुबा की मजहबी अहमियत को उजागर करना और तर्ज तामीर के साथ उसके करीब वाक़े यादगारों को महफूज करना है। इंडोनेशिया में जेट्स की उलटने से सऊदी टूरिस्ट जान की बाजी हार गया। इंडोनेशिया के मगरबी जावा के साहिल पर जेट्स की उलटने से एक सऊदी शहरी जान की बाजी हार गया और जबकि उसके साथी शदीद जख्मी हो गए। औकात ने इंडोनेशिया में सऊदी सफारत खाने के हवाले से बताया सऊदी शहरी की लाश की सऊदी अरब मुंतकली के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। साहिल पर मौजूद एक यानी शाहिद के मुताबिक जेट स्की पर 2 लोग सवार थे जिनमें एक मर्द और दूसरी खातून थी। जेट स्की तेज़ी से खुले समुंदर की जानिब बढ़ रही थी कि वो अचानक बड़ी लहरों से टकराकर उलट गई। दोनों लाइफ जैकेट्स पहने हुए थे जिसकी वजह से वो हादसे के चंद मिनट बाद सतह आब पर उभर आए मगर दोनों के जिस्म में हरकत नहीं थी। हादसे के फौरी बाद रेस्क्यू टीमें वहां पहुंच गई और दोनों को बाहर निकाला तो मालूम हुआ 39 साला जो सऊदी है वो मौके पर ही दम तोड़ गया जबकि उसकी साथी 24 साला इंडोनेशियाई खातून जो सीती मरियम को शदीद जख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। हादसे की तहकीकात इंडोनेशियाई पुलिस का वाटर और एयर यूनिट कर रहा है। गाड़ी का हादसा या जनरल इंश्योरेंस क्लेम, तखीर पर शिकायत कहां पर दर्ज करवाएं। सऊदी अरब में इंश्योरेंस कंपनियों की जानिब से बाज़ औक़ात क्लेम हासिल करने के लिए जो है सारिफ को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है जिसके लिए सामा की जानिब से सार्फिन का शिकायत सुनने और अजाला करने के लिए सामा केयर का खसूसी पोर्टल लॉन्च किया गया है। सामा की जानिब से माली लेन देन और दीगर मामलात के हवाले से सार्फिन को पेश आने वाली मुश्किलात के हल के लिए उनकी वेबसाइट पर खसूसी पोर्टल सामा केयर के नाम से मौजूद है जिसका मकसद माली मामलात में सार्फिन की परेशानियों को हल करना है। सामा केयर का पोर्टल इस हवाले से बताता है कि हमारा टारगेट कस्टमर की परेशानियों और शिकायत का अजाला करना और उन्हें मुख्तसर वक्त में हल करते हुए फरीकैन के माबैन इंसाफ और शफाफियत पर मबनी फैसला करना है। सामा केयर के पोर्टल पर इंश्योरेंस कंपनी, मालियाती इदारे और कर्जे फराहम करने वाली कंपनियों के कस्टमर्स को पेश आने वाली मुश्किलात के हल के लिए मुख्तलिफ ऑप्शन दिए गए हैं।
عربی سے ناواقف افراد کے لیے انگلش میں بھی سہولت موجود ہے۔ ساما کیئر کے پورٹل پر لاگ ان کرنے کے بعد وہاں اپنا اکاؤنٹ بنایا جاتا ہے۔ اکاؤنٹ کا پاسورڈ محفوظ رکھیں اور تاکہ جب بھی ضرورت ہو اس کو استعمال وہ کیا جا سکے۔ کسی بھی انشورنس کمپنی یا مالیاتی ادارے سے کسی قسم کی شکایت ہونے کی صورت میں ساما کیئر کے پورٹل پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے لاگ ان کیا جائے۔ سعودی مرکزی بینک کی جانب سے انشورنس کمپنی کو اس بات کا پابند کیا گیا ہے کہ وہ کسٹمر کے کلیم داخل کرنے کے 15 دن کے اندر مناسب جواب دیں۔ 2 ہفتے کی مدت گزرنے کے بعد صارف کا حق ہے کہ وہ اپنے کلیم کی مدت میں ہونے والی تاخیر کے حوالے سے شکایت دائر کر سکتا ہے۔ عام طور پر لوگوں کو گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ پر ہونے والی انشورنس کلیم میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس حوالے سے ساما کیئر کے پورٹل پر گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ پر کلیم یا جنرل انشورنس، ہیلتھ انشورنس کے بارے میں شکایت کے الگ الگ براؤزر دیے گئے ہیں۔ شکایت کرنے والا اپنے مطلوبہ سیکشن کا انتخاب کر کے وہاں اپنی شکایت درج کرا سکتا ہے، جس کے لیے انگلش کی سہولت بھی موجود ہے۔ گاڑی کے حادثے کی صورت میں کلیم کی ادائیگی میں 15 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر ساما کیئر کے پورٹل پر شکایت درج کرنے کے ساتھ کمپنی کی جانب سے دیے گئے کلیم فارم کی فوٹو کاپی بھی اپلوڈ کی جائے تاکہ ڈاکومنٹری ثبوت ہو۔ ساما کیئر کی جانب سے 3 ورکنگ دنوں کے اندر مذکورہ کمپنی سے رابطہ کر کے شکایت کا ازالہ کر کے درخواست کی جا سکتی ہے۔ یاد رہے، ساما کی جانب سے ٹول فری نمبر 8001256666 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں، جہاں عربی اور انگلش کی سہولت موجود ہے۔ ٹول فری نمبر پر کال کرنے سے بہتر ہے کہ پورٹل پر شکایت درج کی جائے، جہاں سے ملنے والا ریفرنس نمبر کے ذریعے ٹول فون نمبر پر کال کر کے معاملے کے بارے میں بات کرنا اور معلومات حاصل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے۔ رمضان کے قوانین اور اوقات کار کا نظام، جس کے بارے میں جاننا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں ماہ سیام میں دن کے اوقات ریسٹورنٹس اور کیفیٹیریاز مکمل طور پر بند ہوتے ہیں، جو عصر کی نماز کے بعد سے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں اور سحری تک کھلے رہتے ہیں۔ یہاں سرکاری سطح پر رمضان المبارک کے احترام کو سامنے رکھتے ہوئے دن کے اوقات میں سرعام کھانے پینے پر مکمل پابندی کا نظام رائج ہے۔ خلاف ورزی کرنے والے کو قانون کے مطابق سزاؤں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سرکاری سطح پر رمضان المبارک میں کام کا دورانیہ کم کر دیا جاتا ہے۔ سرکاری اداروں میں کام 5 گھنٹے جبکہ پرائیویٹ دفاتر اور جہاں کارکنوں کے اوقات کار 8 گھنٹے ہوتے ہیں انہیں کم کر کے 6 گھنٹے کر دیا جاتا ہے۔ وقت کی پابندی کرنا ہر ایک کے لیے لازمی ہوتا ہے، اس سلسلے میں کسی سے کوئی رعایت نہیں برتی جاتی۔ اور اس کے علاوہ رمضان المبارک میں سعودی عرب کے تمام شہروں میں اس کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تمام مساجد میں تراویح کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے سعودی قرضے کو JF-17 طیاروں کی ڈیل میں تبدیل کرنے پر مذاکرات۔ پاکستان اور سعودی عرب تقریباً $2 ارب کے سعودی قرضوں کو JF-17 لڑاکا طیاروں کی ڈیل میں تبدیل کرنے کے لیے وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ اس بات کا اظہار برطانوی خبر ایجنسی جو روئٹرز ہے انہوں نے اپنی رپورٹ کے اندر کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق دونوں ملکوں کے درمیان ایک باہمی دفاعی معاہدے پر دستخط کیے جانے کے کئی مہینوں کے بعد اس اقدام سے لگتا ہے کہ فوجی تعاون مزید گہرا ہونے جا رہا ہے۔ یہ بات چیت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ کس طرح دونوں اتحادی ایک ایسے وقت میں دفاعی تعاون کو عملی شکل دینے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں جب پاکستان کو شدید مالی تناؤ کا سامنا ہے اور سعودی عرب مشرق وسطیٰ میں امریکی وعدوں کے بارے میں غیر یقینی صورتحال سے بچنے کے لیے اپنی سیکیورٹی شراکت داری کو ازسر نو تشکیل دے رہا ہے۔ دوحہ میں حماس کے ٹارگٹ پر اسرائیل کے حملوں کے بعد دونوں ملکوں نے باہمی دفاعی معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ ذرائع میں سے ایک نے بتایا کہ بات چیت JF-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں کی فراہمی تک محدود ہے، جبکہ دوسرے ذریعے نے روئٹرز کو بتایا کہ جیٹ طیارے زیر بحث دیگر باتوں میں سے ایک بنیادی آپشن ہیں۔ JF-17 ہلکے لڑاکا طیارے ہیں جو پاکستان اور چین کا مشترکہ منصوبہ ہے اور پاکستان میں تیار کیے گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پہلے ذریعے نے بتایا کہ ڈیل $4 ارب کی تھی، جس میں مزید $2 ارب قرض کی تبدیلی کے بعد آلات پر خرچ کیے جائیں گے۔ اور فوج کے قریبی ذرائع نے روئٹر سے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ کیونکہ وہ اس معاہدے پر بات کرنے کے مجاز نہیں تھے۔ سعودی میڈیا آؤٹلیٹ سعودی نیوز 50 نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر کہا کہ پاکستان کے ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو 2 طرفہ بات چیت کے لیے سعودی عرب میں تھے، جس میں فریقین کے درمیان فوجی تعاون بھی شامل ہے۔ پاکستان نے کہا یہ طیارہ گزشتہ سال مئی میں انڈیا کے ساتھ اس کی کشیدگی کے دوران تعینات کیا گیا تھا، جو کئی دہائیوں میں پڑوسیوں کے درمیان سب سے شدید لڑائی تھی۔ پاکستان کی فوج اور وزارت خزانہ اور دفاع نے فوری طور پر تبصرہ کی درخواستوں کا جواب نہیں دیا۔ سعودی عرب کے سرکاری میڈیا آفس نے بھی اس پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔
ستمبر میں دستخط کیے گئے باہمی دفاعی معاہدے پر فریقین نے کسی بھی ملک کے خلاف کسی بھی جارحیت کو دونوں پر حملہ کرنے کا جو سمجھنے کا عہد کیا تھا، جسے دہائیوں پرانی سیکیورٹی شراکت داری کو نمایاں طور پر مزید گہرا کیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔